वेलकम टू बोलते हाथ। एरीज बुर्ज हमल। मेष राशि वालों, अगले 120 दिन यानी अब से लेकर 31 दिसंबर साल 2026 तक का वक्त आपकी ज़िंदगी में कई अहम तब्दीलियां और नए मौके लेके आने वाला है। और आज के इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे कि आखिर बुर्ज हमल वालों की ज़िंदगी में अगले 120 दिन के दौरान क्या होने वाला है, कौन से बड़े सरप्राइज़ आपका इंतज़ार कर रहे हैं, कहां आपको कामयाबियां मिलने वाली हैं, कहां थोड़ा सा मोहतात रहने की ज़रूरत होगी, आपकी मुआशी हालत कैसी रहने वाली है, कैरियर में तरक्की के कितने इम्कानात बन रहे हैं, कारोबार किस रफ्तार से आगे बढ़ सकता है, मोहब्बत और मैस के मामलात कैसे रहेंगे, बैरून मुल्क जाने के लिए कामयाबी के कितने इम्कानात मौजूद हैं। और अगर आप कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, नई सरमायाकारी करना चाहते हैं या ज़िंदगी का कोई बड़ा फ़ैसला लेना चाहते हैं तो आने वाले 120 दिन आपके लिए किस हद तक साजगार रह सकते हैं। और सिर्फ यही नहीं, मैं आपको अगस्त से दिसंबर साल 2026 तक एक महीने की वो अहम तारीखें भी बताऊंगा जिन्हें आप अपने अहम कामों के लिए नोट कर सकते हैं। इसलिए अगर आपका ज़ायचा बुर्ज हमल है, जिसे अंग्रेज़ी में एरीज़ कहते हैं, तो आज की वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आपके लिए आने वाला ये वक्त मामूली नहीं बल्कि कई एतबार से अहम साबित हो सकता है। दोस्तों, एरीज़ मरीख का बुर्ज है और एरीज़ लोग आमतौर पर बहुत दिलेर, खुददार, पुरएतमाद और दबंग, मेहनती और कई सलाहियतों के मालिक होते हैं। ये लोग ज़िंदगी में आने वाली मुश्किलात से आसानी से हार नहीं मानते और जब अपने दिल में कोई मकसद तय कर लेते हैं तो उसे हासिल करने के लिए मुसलसल जद्दोजहद करते रहते हैं। लेकिन इस वक्त बुर्ज हमल वालों की ज़िंदगी में ज़ुहल की 60 भी चल रही है, जो 29 मार्च साल 2025 से शुरू हुई थी और इसका दौर तकरीबन 7 साल पर मुहित होता है। इसलिए इस दौरान ज़िंदगी में बाज़ चैलेंजेस, जिम्मेदारियां और आजमाइशें आ सकती हैं, लेकिन 60 का मतलब सिर्फ मुश्किलात नहीं बल्कि इस दौर में इंसान को बड़े तजर्बात, नए मौके और ज़िंदगी को एक नई सिमत देने वाले हालात भी हो सकते हैं। अब अगले जो 120 दिन आ रहे हैं, इनमें बुर्ज हमल के लिए ख़ास तौर पर कैरियर के मैदान में बहुत अच्छी पेशरफ्त के इम्कानात बन रहे हैं, क्योंकि 31 दिसंबर तक कई ग्रोहों की चाल में अहम तब्दीलियां आने वाली हैं। मुश्तरी की चाल में तब्दीली आएगी। ज़ुहल 10 दिसंबर तक उल्टी चाल में रहने के बाद दोबारा सीधी चाल में आ जाएगा, जबकि अतारद, सूरज, हरमा अपनी राशि तब्दील करेंगे, अपना बुर्ज तब्दील करेंगे। ज़ोहरा की राशि तब्दील होगी, मरीख का बुर्ज तब्दील होगा और वह असर दिखाएगा। और फिर 5 दिसंबर को तकरीबन 1.5 साल के बाद राहु और केतु भी इसी बुर्ज में तब्दील करते हुए आएंगे, क्योंकि 2026 में अब तक राहु और केतु ने अपने बुर्ज तब्दील नहीं किए। 5 दिसंबर को ये दोनों गिरा अपने राशि बदलने वाले हैं, अपना बुर्ज बदलने वाले हैं। इसलिए अगर सियारों की इस पूरी चाल और इनके मजमूई असरात को देखा जाए तो एरीज़ के लिए अगले 120 दिन कैरियर के लिहाज से सुनहरी मौके लेके आ सकते हैं। आपको आगे बढ़ने के ऐसे मौके मिल सकते हैं जिनका आप काफ़ी अरसे से इंतज़ार कर रहे थे। मुलाजमत में तरक्की का इम्कान बन सकता है, मनपसंद जगह पर तैनाती या पोस्टिंग मिल सकती है। अगर कोई अहम जिम्मेदारी आपके हवाले की जा सकती है और इस जिम्मेदारी के ज़रिए आपके असर व रसूख और समाजी रुतबे में इजाफ़ा हो सकता है। अपने सीनियर्स के साथ आपके ताल्लुकात बेहतर रहेंगे और आपकी मेहनत को भी सराहा जा सकता है। अगर आप निजी शोबे में हैं, प्राइवेट मुलाजमत कर रहे हैं, तो किसी दूसरी कंपनी की जानिब से बेहतर औहदे और पुरकशिश मुआवजे की पेशकश आ सकती है। अगर आप अपना शोबा या कैरियर तब्दील करने का इरादा रखते हैं तो आने वाले दिन इस हवाले से नए मौके फ़राहम कर सकते हैं। जुपिटर आपके समाजी मर्तबे और इज़्ज़त में इजाफ़ा करने वाला असर दे सकता है। मरीख, अतारद आपकी आमदनी के मामलात को बेहतर बनाने में मददगार साबित हो सकते हैं। मरीख आपके लिए तरक्की के रास्ते खोल सकता है। सूरज आपके असर व रसूख और एतमाद में इजाफ़ा कर सकता है, जबकि ज़ोहरा आपको आसाइश, सहूलत और मादी खुशियों के मौके दे सकता है। और ज़ुहल की 60 के बावजूद आने वाले ये 120 दिन आपको काफ़ी हद तक राहत और इस्तेहकाम फराहम कर सकते हैं। आपने अपने कैरियर के हवाले से जो मनसूबाबंदी कर रखी है, अब इस पर अमली काम शुरू हो सकता है, यानी जो मंसूबे अभी तक सिर्फ सोच या मनसूबाबंदी की सतह पर थे वो अमली मरहले में दाखिल हो सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि बैरून मुल्क जाकर मुलाजमत करने वालों के ख्वाहिशमंद
ایریز والوں کے لیے بھی راستے کھل سکتے ہیں۔ پولیس، انتظامیہ، ذرائع ابلاغ، تعلیم، معلوماتی ٹیکنالوجی اور مہمان نوازی سمیت مختلف شعبوں میں آگے بڑھنے کے مواقع حاصل ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو ان مواقعوں کو پہچان کر بروقت فائدہ اٹھانا ہوگا۔ اب اگر کاروبار کی بات کریں تو ایریز کے وہ افراد جو ریئل اسٹیٹ، پراپرٹی ڈیلنگ، خرید و فروخت، ہوٹل، میڈیا، تشہیر یا مارکیٹنگ کے شعبے سے وابستہ ہیں، ان کے کاروبار میں تیزی آنے کے امکانات ہیں۔ کاروبار کو وسعت دینے کے لیے جو منصوبے آپ بنا رکھے ہیں ان پر عمل درآمد ہو سکتا ہے۔ کوئی بڑی ڈیل مکمل ہو سکتی ہے، کاروبار میں نیا شریک شامل ہو سکتا ہے، اور اگر مارکیٹ میں آپ کی کوئی رقم پھنسی ہوئی ہے تو اسے واپس حاصل کرنے کے امکانات بھی پیدا ہو سکتے ہیں۔ مجموعی طور پر یہ 120 دن آپ کی معاشی حالت کو مضبوط کرنے والے ثابت ہو سکتے ہیں۔ قرض سے نجات کا راستہ نکل سکتا ہے اور مالی معاملات میں پہلے کے مقابلے میں زیادہ استحکام آ سکتا ہے، اور اگر آپ طالب علم ہیں تو مقابلے کے امتحانات میں کامیابی کے امکانات بن سکتے ہیں۔ سرکاری ملازمت کی تیاری کرنے والوں کو اچھی خبر مل سکتی ہے۔ بیرون ملک جانے کے لیے کوئی فائل لگا رکھی ہے تو اس میں پیش رفت ہو سکتی ہے، اور اگر آپ نے پہلے ہی بیرون ملک موجود ہیں اور مستقل رہائش یعنی PR کا انتظار کر رہے ہیں تو آپ کے لیے بھی اچھی خبر کے امکانات موجود ہیں۔ عدالت یا قانونی معاملات میں چلنے والی پریشانی سے بھی راحت مل سکتی ہے، اور آبائی یا وراثتی جائیداد سے فائدہ حاصل ہونے کے امکانات بن سکتے ہیں۔ اس پورے عرصے میں ایریز کا اعتماد، توانائی اور جوش و خروش بلند رہ سکتا ہے۔ آپ نے چیلنجز قبول کریں گے، اپنے لیے نئے راستے بنائیں گے اور ماضی کی نسبت زیادہ اعتماد کے ساتھ فیصلے کریں گے۔ مخالفین کی رکاوٹیں کمزور پڑ سکتی ہیں، گھر میں خوشی کے مواقع آ سکتے ہیں، شادی یا کسی خوشی کی خبر مل سکتی ہے، اور اولاد کے حوالے سے بھی اچھی خبر آ سکتی ہے۔ محبت اور ازدواجی زندگی کی بات کریں تو یہ وقت بھی بہتر رہنے والا ہے۔ اپنے شریک حیات یا محبوب کے ساتھ جذباتی قربت بڑھ سکتی ہے، اور اگر کسی رشتے میں غلط فہمی پیدا ہو گئی تھی تو وہ اب آہستہ آہستہ دور ہو سکتی ہے۔ خاندان کے ساتھ اچھا وقت گزرے گا، دوستوں کے ساتھ ملاقاتیں اور گھومنے پھرنے کے پروگرام بن سکتے ہیں، اور مجموعی طور پر آپ کی سماجی زندگی میں بھی خوشگوار تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ اب آتے ہیں ان خاص تاریخوں کی طرف جنہیں آپ اگلے 120 دنوں کے دوران نوٹ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اگست سال 2026 کے مہینے میں برج حمل والوں کے لیے 28 اگست ایک اہم اور نسبتاً سازگار تاریخ رہ سکتی ہے۔ اس تاریخ کو آپ کسی اہم کام کی منصوبہ بندی، بیرون ملک جانے کی درخواست یا کسی نئے منصوبے کے آغاز کے لیے اپنے حالات کے مطابق استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ستمبر کا مہینہ آتا ہے، اور ستمبر سال 2026 میں آپ کے لیے 6 ستمبر، 13 ستمبر، 21 ستمبر اور 27 ستمبر اہم تاریخیں ہیں۔ اگر آپ کسی بڑے فیصلے، کاروباری پیش رفت، سرمایہ کاری یا کسی اہم درخواست کا ارادہ رکھتے ہیں تو ان تاریخوں کو ذہن میں رکھا جائے۔ پھر آتا ہے اکتوبر، اور اکتوبر میں ایریز کے لیے 6 اکتوبر، 18 اکتوبر اور 26 اکتوبر اہم تاریخیں رہیں گی۔ ان دنوں میں آپ اپنے کسی نئے منصوبے کو آگے بڑھانے، کاروبار میں اہم قدم اٹھانے یا کسی بڑے فیصلے پر غور کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نومبر کا مہینہ ہوگا، اور نومبر سال 2026 میں آپ کے لیے 5 نومبر، 17 نومبر اور 26 نومبر سال 2026 نسبتاً سازگار تاریخیں رہ سکتی ہیں۔ خاص طور پر اگر آپ کسی کام کو عملی شکل دینا چاہتے ہیں تو ان تاریخوں کو اپنے منصوبے کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں۔ اور پھر آتا ہے دسمبر، جو 120 دن کے دور کا آخری مہینہ ہے۔ دسمبر سال 2026 میں ایریز کے لیے 6 دسمبر، 11 دسمبر، 19 دسمبر اور 25 دسمبر سال 2026 اہم تاریخیں ہیں۔ خاص طور پر 5 دسمبر کو راہو اور کیتو کے برج تبدیلی کے بعد آنے والے دن بھی نجومی اعتبار سے اہم ہو سکتے ہیں، اس لیے دسمبر کے مہینے کو نظر انداز نہ کریں۔ اگر آپ بیرون ملک جانے کے لیے کوئی فائل لگانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کسی بڑے منصوبے میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں، گھر میں کوئی اہم مبارک کام کرنا چاہتے ہیں یا زندگی کے کسی اہم فیصلے کی طرف بڑھنا چاہتے ہیں تو ان تاریخوں کو اپنی ذاتی حالات اور عملی ضروریات کے مطابق ضرور نوٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ صرف تاریخ دیکھ کر کوئی بڑا مالی یا قانونی فیصلہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اپنی مالی حالات اور ماہرین کے مشورے کو بھی سامنے رکھنا ضروری ہے۔ اور آخر میں ایریز کے لیے ایک اسلامی وظیفہ بھی عرض ہے: 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں اور روزانہ کسی مناسب وقت 100 مرتبہ یا فتح ہو یا رضا کو پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے حلال رزق، کامیابی، آسانی، کشادگی اور بہتر مستقبل کی دعا کریں۔ حسب استطاعت صدقہ کریں اور کسی ضرورت مند کی مدد بھی کریں، کیونکہ اصل مددگار اور رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ نجومی اعتبار سے ستاروں اور سیاروں کی جو بھی تعبیر کی جائے، ہمارا یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہونا چاہیے، اس لیے محنت بھی کریں، دعا بھی کریں اور اپنے فیصلے سمجھداری کے ساتھ کریں۔ مجموعی طور پر ایریز کے لیے اگست سے 31 دسمبر سال 2026 تک
کے لیے یہ 120 دن کیریئر، کاروبار، مالی معاملات، بیرون ملک مواقع، محبت، خاندان اور ذاتی ترقی کے حوالے سے اہم ثابت ہو سکتے ہیں۔ اس لیے آنے والے وقت کو ضائع نہ کریں، اپنے مقصد کو سامنے رکھیں، جو موقع ملے اسے سمجھداری سے استعمال کریں اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھتے ہوئے آگے بڑھتے رہیں۔